सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर बेंचेस बनाने से मुतालिक हुक्म इम्तनाक खत्म कर दिया। फुल कोर्ट समाअत 3 अक्टूबर तक मुलतवी। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के जरिए दरपेश चैलेंज पर अपने 2 सीनियर जजेस से मुशावरत करेंगे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि हमने मार्शल लॉ की तौसीक की, रेकॉर्डिक हो, जुल्फिकार भुट्टो केस हो, हमसे गलतियां हुई, हम मुल्क का भी सोचना चाहते हैं। रेकॉर्डिक केस में $6.5 अरब का मुल्क को नुकसान हुआ। दरख्वास्त गुजार को हमारी फिक्र पड़ी है, हमने जजमेंट को नहीं आइन को देखना है। मैं अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी नहीं करूंगा। क्या आप चीफ जस्टिस को किसी के सामने जवाबदेह नहीं बनाना चाहते? अदालत की तमाम फरीकैन को 25 सितंबर तक जवाब जमा कराने की हिदायत। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई बराह रास्त नश्र की गई। रेकॉर्डिंग का केस चला, दोनों केस फैसला हो गए तो मैं इस पर बात कर सकता हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने 184(3) में एग्रीमेंट उड़ा दिया। मुल्क को $6.5 बिलियन ही डज लगी। हिमालयन मिस्टेक कमिटेड बाय दिस कोर्ट। टेक द केस ऑफ जुल्फिकार अली भुट्टो। सुप्रीम स्प्लिट, रिव्यू यूनानिमस। चीफ जस्टिस का इख्तियार 2 सीनियर जजेस के साथ बांट दिया गया। इख्तियार बांटने से कौन सा बुनियादी हक मुतासर हुआ? जस्टिस अतर मिनल्लाह के रिमार्क्स। कहा, पार्लियामेंट का ये इकदाम अदलिया की आज़ादी को मजबूत बनाएगा। चीफ जस्टिस ने 2 सीनियर जजेस से ही मुशावरत करना है। जस्टिस मंसूर शाह ने कहा, अदलिया की आज़ादी खतरे में पड़ने वाली कोई बात नहीं, कानून पार्लियामेंट से ही आता है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट सुप्रीम कोर्ट को मजबूत बनाता है। बाहर की दुनिया में बेंच चीफ ऑफ जस्टिस नहीं बनाता, बैलेट के जरिए बेंचेस की तश्कील का मामला तय पाता है। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा, यह एक्ट रहता है तो किसके खिलाफ अपील कौन सा बेंच सुनेगा? जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा, अगर फैसले के बाद अपील का हक दे दिया जाए तो हर बंदा आ जाएगा। पार्लियामेंट ने कानून बनाकर जुडिशल पावर का रास्ता बंद कर दिया है। पार्लियामेंट अदालती इख्तियारात में मुदाखलत कर रही है, हर इख्तियार पार्लियामेंट को नहीं दिया जा सकता। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा, रूल्स बनाएगा तो आइनी इख्तियार इस अदालत को दिया गया है। जस्टिस मुसरत हिलाली ने इस्तफसार किया, क्या कानून साजी के जरिए चीफ जस्टिस के इख्तियारात को गैर मौसर किया जा सकता है? पार्लियामेंट के पास कानून साजी का इख्तियार आइन से मशरूत है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट को दिया गया। बेंचेस से मुतालिक फैसला सुप्रीम कोर्ट के करने का है। सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस बैठकर रूल्स बनाते हैं। ख्वाजा तारिक रहीम के दलाइल। कहा, यह दरख्वास्त अवामी मफाद में लाई गई, अंदरूनी मामलात में मुदाखलत होगी तो ये सुप्रीम कोर्ट नहीं रहेगी। इम्तियाज सिद्दीकी ने कहा, खिलाफ आइन कानून साजी से बुनियादी हुकूक मुतासर होते हैं। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान ने कहा कि ये दरख्वास्तें नाकाबिल समाअत हैं। कानून एक ओहदे के इख्तियार से मुतालिक है। ये कानून अदलिया को मज़ीद जमहूरी इक़दार का हामिल बनाता है। कानून से इदारे में जमहूरी तौर पर शफ़ाफ़ियत आएगी। वफाकी हुकूमत की प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दरख्वास्त से मुस्तरद करने की सदा। मेरिट पर भी पार्लियामेंट के कानून के खिलाफ दरख्वास्तें नाकाबिल समाअत हैं। तहरीरी जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा। पार्लियामेंट आइन के तहत कानून साजी कर सकती है। आइन पार्लियामेंट को कानून बनाने से नहीं रोकता। एक्ट से अदलिया की आज़ादी मुतासिर नहीं होती। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सुप्रीम कोर्ट आमद। चीफ जस्टिस का गार्ड ऑफ ऑनर और बुलेट प्रूफ गाड़ी लेने से इनकार। अदालत आते हुए कोई रूट भी नहीं लगाया। सुप्रीम कोर्ट की पहली मर्तबा बराह रास्त समाअत नश्र करने पर अवाम खुश। चीफ जस्टिस के इक़दाम को सराहा। एक तरफ हमारा मुआशी बहरान है, एक सियासी बहरान है, कोई माने या ना माने, और जो चैलेंजेस जैसे लॉ एंड ऑर्डर की सूरत में, दहशतगर्दी की सूरत में पाकिस्तान का सामना है, आज भी बहुत मसाइल हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक को बंद करने से हमने पाकिस्तान के तमाम मसाइल हल किए। मुल्क में मौशी बहरान है, लॉ एंड ऑर्डर और दहशतगर्दी की सूरत हाल में चैलेंजेस का सामना है। चेयरमैन पीटीआई को जेल भेजने से मुल्की मसाइल ख़त्म नहीं हुए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पीपल्स पार्टी आइन के अलावा किसी और पेज पर खड़ी नहीं हो सकती।
چیف جسٹس قاضی فائز کے لیے نیک خواہشات کا اظہار، فل کورٹ ریفرنس کی لائیو کوریج کو خوشائند قرار دیا، کہا امید ہے عدلیہ کے معاملات میں بہتری آئے گی۔ عام انتخابات کی تیاریاں جاری، الیکشن کمیشن میں عام انتخابات کے لیے جدید الیکشن مانیٹرنگ کنٹرول سینٹر قائم۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل مانیٹرنگ ہارون شنواری نے کہا UN نمبر پر بیک وقت 10 کال سنی جا سکیں گی، واٹس ایپ کے ذریعے بھی شکایات درج ہو سکیں گی۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر نے کہا کہ آن لائن کنٹرول سینٹر میں شکایات پر فوری ایکشن لیا جا سکے گا۔ جوڈیشل کمپلیکس توڑ پھوڑ کیس میں پرویز الہی کا 1 روزہ راہداری ریمانڈ منظور، پرویز الہی کو اینٹی کرپشن ہیڈ کوارٹرز منتقل کر دیا گیا۔ اینٹی کرپشن پنجاب نے پرویز الہی پر ایک اور مقدمہ درج کر دیا۔ محمد خان بھٹی کو غیر قانونی طور پر پرنسپل سیکرٹری لگانے کے الزام میں پرچہ کاٹا گیا۔ ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن کیس میں اہم پیش رفت، لاہور کی احتساب عدالت نے محمد خان بھٹی کو 7 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ پرویز الہی کو عدالتی حکم کے باوجود پیش نہ کرنے کا کیس، چیف کمشنر اور IG اسلام آباد کے وارنٹ گرفتاری جاری، وارنٹ کے باوجود IG اسلام آباد پیش نہیں ہوئے۔ لاہور ہائی کورٹ کا متعلقہ SP کو توہین عدالت کا نوٹس، DIG آپریشنز اور DIG انویسٹیگیشن نے توہین عدالت نوٹس پر جواب جمع کروا دیا۔ عدالت نے جواب مسترد کر دیے، آئندہ سماعت پر فرد جرم کی کارروائی کے لیے طلب کر لیا۔ شیخ رشید کی حراست کے خلاف درخواست لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں آج سماعت کے لیے مقرر۔ درخواست میں وفاقی اور پنجاب حکومت کو فریق بنایا گیا ہے۔ شیخ رشید بھتیجے اور ملازم کو راولپنڈی سے گرفتار کیا گیا تھا۔ ملک کے مختلف شہروں میں پیٹرولیم ڈیلرز نے پیٹرول کی سپلائی بند کر دی۔ اسلام آباد، راولپنڈی، آزاد کشمیر اٹک، گلگت بلتستان میں سپلائی متاثر، ہوائی اڈے کو سپلائی بھی بند۔ پیٹرول کی قلت ہونے کا خدشہ، ڈیلرز کا وائٹ آئل پائپ لائن کی ٹرانسپورٹ کا حصہ بڑھانے اور کرایہ جات میں اضافے کا مطالبہ۔ پیٹرول قیمتوں میں اضافے کے آفٹر شاکس، ٹرانسپورٹرز کے بعد پاکستان ریلوے نے بھی کرائے بڑھا دیے، 5% تک اضافہ، کرایوں میں اضافے کا اطلاق آج سے ہوگا۔ مہنگائی اور بجلی بلوں میں ٹیکس کے خلاف جماعت اسلامی کا گورنر ہاؤس پشاور کے باہر دھرنا، سراج الحق کا خطاب، کہا عوام مہنگائی سے شدید متاثر ہیں، نوجوان ملک چھوڑنے پر مجبور ہیں، گورنر کے پاس اختیارات نہیں تو منصب کیوں سنبھالا ہوا ہے۔ حافظ نعیم الرحمان کا آج کراچی کے 15 مقامات پر احتجاج کا اعلان، عوام سے شام 5 بجے سڑکوں پر گاڑیاں بند کر کے احتجاج کرنے کی اپیل۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آڈیو لیکس کے خلاف کیس، عدالت نے وزارت داخلہ اور PTA کے تحریری جواب غیر تسلی بخش قرار دے دیے، تفصیلی جواب مانگ لیا۔ جسٹس بابر ستار نے ریمارکس دیے، وفاقی حکومت عدالتی سوالوں کے جواب دے ورنہ حساس اداروں کو ڈائریکٹ پارٹی بنا کر جواب طلب کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سائفر گمشدگی کیس کی سماعت، چیئرمین PTI کی درخواست ضمانت پر FIA کو نوٹس جاری، جواب طلب۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ ایک پروسیجر کے تحت معاملات چلتے ہیں، آئندہ پیر تک درخواست مقرر ہو جائے گی، سماعت 25 ستمبر تک ملتوی۔ خصوصی عدالت نے چیئرمین PTI کے بیٹوں سے ٹیلی فونک ملاقات نہ کروانے پر رپورٹ طلب کر لی۔ جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے کہا 26 ستمبر کو چیئرمین PTI کا جوڈیشل ریمانڈ مکمل ہو رہا ہے، سپرنٹینڈنٹ اٹک جیل میں خود بھی بات کروں گا۔ فیصل آباد میں 9 مئی کو حساس ادارے کے دفتر پر حملے کا کیس، عدالت نے چیئرمین PTI سمیت 72 ملزمان کو طلب کر لیا۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا 5 روزہ دورہ امریکہ، اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 78ویں اجلاس میں شرکت کریں گے۔ جنرل اسمبلی کی سائیڈ لائنز پر عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ عالمی ماحولیاتی چیلنجز پر عالمی رہنماؤں سے بات چیت کروں گا، بین الاقوامی میڈیا اور تھنک ٹینک سے تبادلہ خیال بھی ہوگا۔ وفاقی حکومت نے ویزا پالیسی میں ترامیم کی منظوری دے دی، اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی سفارش پر 6 ماہ کے لیے بزنس ویزا فوری جاری کیا جائے گا۔
پاکستان مشن 5 سال کے لیے بزنس ویزا 24 گھنٹوں میں جاری کرنے کے پابند ہوں گے۔ پنجاب کے سرکاری ادارے بجلی بلوں کی مد میں اربوں روپے کے نادہندہ نکلے۔ لیسکو نے ڈیٹ ڈیفالٹر سے ریکوری کا دائرہ کار وسیع کر دیا، فہرست جاری۔ واسا لاہور 7 ارب، پنجاب ایریگیشن اینڈ پاور ڈپارٹمنٹ 59 کروڑ، محکمہ ریلوے 53 کروڑ، محکمہ صحت 42 کروڑ، محکمہ پولیس پر 43 کروڑ سے زائد کے نادہندہ ہیں۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کا بیجنگ شہر کا دورہ، شہری سہولتوں کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی چین کے صوبہ ننشیا پہنچ گئے۔ یوہائی کنونشن سینٹر کا بھی دورہ۔ محسن نقوی کے اعزاز میں انٹرنیشنل فرینڈشپ سٹیز فورم نے ظہرانہ دیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ نے کہا مختلف شعبوں میں چین کے کامیاب ماڈل کا مشاہدہ کر رہے ہیں، چین کے کامیاب تجربات سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ ملک کے مختلف شہروں میں وقفے سے بارش، سندھ، پنجاب اور خیبر پختونخوا میں موسلادھار بارش سے جل تھلیک، نشیبی علاقے زیر آب۔ آسمانی بجلی گرنے سے خاتون سمیت 2 افراد جاں بحق۔ گلرچی میں طوفانی ہواؤں کے باعث بجلی کے پولز، درختوں اور مکانات کی چھتیں گر گئیں۔ پشاور میں بھی برسات، کراچی میں ہلکی بارش کا امکان، سلسلہ 3 روز تک جاری رہے گا۔ اقوام متحدہ کے پاکستان میں نمائندے جولین ہارنس کہتے ہیں اقوام متحدہ پاکستان میں مختلف ترقیاتی پروگرامز پر $900 ملین لگا رہا ہے۔ سوشل پروٹیکشن اور پاکستان کی بہتری کے لیے اقدامات اٹھانے ہیں۔ مسائل کے حل کے لیے پاکستان میں مضبوط بلدیاتی نظام ہونا چاہیے۔